अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम अपने इस्लामियात के सब्जेक्ट को क्रैक करेंगे और ये बताऊंगी मैं आपको कि किस तरह आप अपने इस्लामियात के पेपर में 50/50 मार्क्स हासिल कर सकते हैं और क्या क्या आपने टिप्स एंड ट्रिक्स अप्लाई करनी है। अगर जिन बच्चों की बिल्कुल भी तैयारी नहीं है उन्हें इस टाइम क्या करना चाहिए, और अपने ये एक दिन भी नहीं है आपके पेपर में और आपको किस तरह अपना ये सब्जेक्ट टोटली रीड आउट करना है और देन इसमें अपने 50/50 मार्क्स किस तरह सिक्योर करने हैं। तो सबसे पहले, अगर जिन बच्चों की बिल्कुल भी तैयारी नहीं है, ख़ास तौर पे मैं एफ़ए के बच्चों से ज़्यादा मुखातिब हूँ क्योंकि उन्हें कोई गाइड करने वाला नहीं होता। इस वजह से अगर उनकी बिल्कुल भी तैयारी नहीं है तो उन्होंने सबसे पहले अपने आप को मोटिवेट करना है। बिल्कुल भी आप लोगों ने परेशान नहीं होना क्योंकि अभी भी आपके पास एक दिन का टाइम है। आपने उस दिन को अच्छी तरह अवेल करना है और जिस जिस तरह मैं आपको गाइडेंस करूँगी आपने उस तरह अपनी तैयारी को मुकम्मल करना है। तो जी स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको अपने ये इस्लामियत के पेपर के लिए गेस्ट पेपर प्रोवाइड करूँगी। देन मैं आपको पेयरिंग स्कीम मुकम्मल बताऊँगी और क्या क्या टिप्स अप्लाई करनी है जिनसे आपका पेपर बेहतरीन हो सकता है वो मैं आपको बताऊँगी। तो सबसे पहले है हमारा बाब नंबर अव्वल। ये बाब बहुत ज़्यादा अहम है, इसमें से लॉन्ग के आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। सो आपने इसमें से ये मुकम्मल तैयार करना है। ये बहुत आसान भी है और बहुत शॉर्ट भी है। मैं आपको ये स्मार्ट प्रिपरेशन की तरीके बता रही हूँ कि किस तरह आप स्मार्ट से स्मार्ट प्रिपरेशन करके अपने ज़्यादा से मैक्सिमम मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। सो सबसे पहले आपने बाब अव्वल, वो तो वैसे हर बच्चे को ही बहुत अच्छा आता होगा क्योंकि इंतहा का आसान चैप्टर है, कोई उसमें मुश्किल बात नहीं है। उसके बाद बाब नंबर चहारम, ये दूसरे नंबर पे आपने ये तैयार करना है। आपने इसी तरतीब में ये पेपर तैयार करना है, यानी कि सबसे पहले नंबर पे आपने बाब नंबर अव्वल करना है, दूसरे नंबर पे आपने बाब नंबर चहारम करना है, तीसरे नंबर पर आपने बाब नंबर पंजम करना है और चौथे नंबर पर आपने बाब नंबर दोम मुकम्मल तैयार करना है। ये देखिए, ये जो तरतीब है ना, इससे आपने अब अमल करना है और इससे आपने कोई रद्द अमल तब्दील नहीं करना। इसी पर अमल करके आप तैयारी अपनी शुरू करें। उसके बाद हमारे बच गए हैं 3 चैप्टर्स और उनका मैं आपको बताती हूँ कि वो आपने किस तरह तैयार करने हैं। वो है बाब नंबर सोम, बाब नंबर शिशम, बाब नंबर हफ्तम। तो सबसे पहले आपने इनके एक्सरसाइज के MCQs तैयार कर लेने हैं। एक्सरसाइज के MCQs किसी के भी नहीं छोड़ने क्योंकि ये पहली बार ये इस बुक का पेपर होने वाला है और इसलिए 100% चांस हैं कि जो MCQs हैं वो टोटली एक्सरसाइज से ही आएंगे, यानी कि एक्सरसाइज से बाहर कोई MCQs आने का चांस बहुत कम है, 10% है। ज़्यादा से ज़्यादा 1% या 10 से 1% तक आपका कोई MCQs बुक की लाइन आ सकती है। बुक की लाइन, उससे हटकर कुछ नहीं आना और वो बुक की लाइन भी इन्हीं जो 4 चैप्टर्स में से आएगी जो आपने 100% प्रिपेयर कर लिए होंगे। सो बाब नंबर सोम, बाब नंबर शिशम और बाब नंबर हफ्तम, सबसे पहले MCQs इनके तैयार करें। देन इसके शॉर्ट, वो भी कौन से, एक्सरसाइज के शॉर्ट तैयार करने हैं आपने। सबसे पहले MCQs, देन एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चंस। और अगर मैं लॉन्ग क्वेश्चन को आपको बताती चलूँ तो लॉन्ग क्वेश्चन बाब अव्वल, बाब चहारम और बाब पंजम और बाब दोम, इनमें से 2 लॉन्ग आपके पक्के हैं, मस्ट इनमें से लॉन्ग आने हैं 2। और शॉर्ट की मैंने आपको ये सारी बता दी है। सबसे पहले आप ये 4 बाब पर प्रिपेयर करें अपने पूरे, क्योंकि इससे आपके 32 से 35 मार्क्स का पेपर आना है, मेन पेपर, यानी कि आपका इन 4 बाब में से है। और जो तरतीब मैंने आपको बताई है, आपने ये नहीं करना कि बाब अव्वल के बाद बाब दोम करें, हरगिज़ इस तरह नहीं करना। बाब अव्वल के बाद बाब चहारम करना है, फिर बाब पंजम करना है और फिर आपने बाब नंबर दोम करना है। चलें, अब आपका शॉर्ट क्वेश्चन, MCQs और लॉन्ग का मसला हो गया हल। अब हम चलते हैं अहादीस की तरफ। तो अहादीस आपने कौन सी करनी है। बहुत से बच्चे परेशान हैं कि अहादीस हमें भूल जाती हैं, किस तरह तैयार करें, मिक्स हो रही हैं। तो मैं आपको बताऊं, सबसे पहले आपने ये 4 अहादीस काट देनी है। ये हदीस आपने बिल्कुल भी तैयार नहीं करनी और जो बाकी बच गई हैं उन्हें किस तरह तैयार करना है वो मैं भी आपको तरीका बता देती हूँ। आपने ये करना है कि सबसे पहले आपने हदीस को रीड कर लेना है।
حدیث کو ریڈ کرنے سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ جب وہ پیپر میں آئے گی تو آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ آپ نے یہ حدیث ریڈ کی ہوئی ہے پہلے سے اور آپ کو یہ آتی ہے، آپ اسے دیکھ کے پریشان ہرگز نہیں ہوں گے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے حدیث میں جو امپورٹنٹ عربی کے الفاظ ہیں، عربی کے الفاظ ان کی شناخت آپ نے کرنی سیکھنی ہے، اور ان کے جو معنی ہیں وہ آپ نے یاد کر لینے ہیں، جو آپ کو حدیث لکھنے میں مدد کریں گے، اس کا ترجمہ جو ہے وہ لکھنے میں آپ کو بہت زیادہ وہ ہیلپ کریں گے۔ یہ حدیث کا یاد کرنے کا ایک چھوٹا سا طریقہ ہے، اور اسمارٹ سلیبس میں حدیث بھی کم ہو گئی ہیں، سو اب تو بچوں کے لیے یاد کرنا بہت آسان ہو گیا ہے، تو اس پر عمل کر کے آپ اپنی حدیث مکمل طور پر تیار کر سکتے ہیں، اور ان میں سے دو حدیث آتی ہیں تو ان میں سے آپ 4 نمبر اپنے لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں پیئرنگ اسکیم کی طرف گائیڈ کرتی چلوں، تو کیونکہ پہلی بار پیپر آنا ہے اس لیے پیئرنگ اسکیم میں بچے ابھی کنفیوز ہیں۔ تو سب سے پہلے ہمارا جو سوال آتا ہے وہ ہے معروضی سوال، یعنی کہ MCQs۔ ان میں سے 4 آپشنز آتی ہیں اور آپ نے ایک کو سلیکٹ کرنا ہوتا ہے، اور 10 مارکس کے یہ کوسچن ہے، 10 آپ کے پاس MCQs آئیں گے، اور ہر جو MCQs ہے وہ 1 مارک کنٹین کرتا ہے۔ سو آپ نے یعنی کہ 10 اگر آپ کے ٹھیک ہوں گے تو آپ کو 10 نمبر مل جائیں گے، اور یہ جو ہیں یہ فری مارکس ہیں، آپ سمجھیں، کیونکہ اس میں سے ایکسرسائز کے 8 سے 9 MCQs آنے کا چانس ہماری ایکسرسائز میں سے ہے۔ باقی جو 1 سے 2 MCQs ہیں وہ جو ہے ہمارے آئیں گے بک میں سے، اور بک میں سے کہاں سے آئیں گے؟ چیپٹر نمبر 1، 4، 5 اینڈ 2 جو آپ نے کمپلیٹلی پریپیئر کیے ہوں گے۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے سبجیکٹیو پورشن کی طرف جو ہے انشائی طرز کا۔ اس میں سب سے پہلا سوال ہے مختصر جوابات کا، تو اس میں سے آپ نے 8 سوال آئیں گے، اور ان میں سے آپ نے 5 سوال کرنے ہوں گے، اور یہ جو سوال ہیں وہ آپ کے انہی مطلب کہ چیپٹرز میں سے آئیں گے جو ہیں ہمارے باب نمبر اول، پنجم، چہارم اور ہشتم، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے نا ہشتم نہیں، سوری، دوم ہے یہ باب، اور اس میں سے آپ کے آئیں گے، اور جو دوسرے نمبر پر آپ کے سوال آئیں گے وہ آئیں گے آپ کے تیسرے میں سے، چہارم میں سے اور ہفتم میں سے۔ تو یہ آپ نے کرنے ہیں ایکسرسائز والے، اور یہ بھی موسٹلی چانسز ہیں کہ زیادہ سے زیادہ جو سوال ہیں ہمارے مختصر وہ بھی ہمارے آئیں گے ایکسرسائز والے، یعنی کہ 8 میں سے کم از کم 5 سوال ہمارے ایکسرسائز والے آنے کے چانس ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گئے ہمارے مختصر جواب۔ دوسرا بھی ہمارا جو سوال ہے وہ بھی مختصر جوابات کا ہے، اور اس میں سے بھی 8 آئیں گے اور آپ نے 5 کرنے ہوں گے، اور ہر جو سوال ہے وہ 2 نمبر کا ہے۔ سو آپ کے 10 نمبر یہاں سے ہو گئے، 10 نمبر یہاں سے ہو گئے، اور 10 نمبر یہاں سے، تو 30 مارکس آپ کے یہاں تک ہو چکے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں اپنی حدیث کی طرف۔ احادیث جو ہیں وہ آتی ہیں 4، اور 4 میں سے آپ نے کرنی ہے 2، اور آپ نے کہاں سے تیار کرنی وہ میں آپ کو ابھی بتا چکی ہوں۔ اس کے بعد ہمارے آتے ہیں تفصیلی جوابات۔ یہ تفصیلی جوابات کے جو میں نے آپ کو اہم چیپٹرز بتا دیے ہیں، باب نمبر اول، چہارم، پنجم اور ہفتم، اور اگر میں کچھ امپورٹنٹ آپ کو ٹاپکس بتاتی چلوں جو ہائی لائٹڈ ٹاپکس ہیں اور جو بہت زیادہ ریپیٹ ہونے کے چانس ہیں ان کے، وہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ رسالت محمدی کی خصوصیات، رسالت محمدی کی خصوصیات بہت زیادہ اہم لانگ کوسچن ہے۔ اس کے بعد اس کے اندر سے ایک لانگ نکلتا ہے جو رسالت محمدی کی سب سے اہم خصوصیت ہے، وہ ہے خاتم نبوت۔ ختم نبوت کا لانگ اہم ترین لانگ ہے، اور اس کے آنے کے چانس بہت زیادہ ہیں، سو آپ نے یہ والا لانگ لازمی پریپیئر کرنا ہے۔ یہ دونوں لانگ تو آپ نے ہرگز بھی سکپ نہیں کرنے۔ سو یہ تھا ہمارا آج شارٹ سا ایک اسلامیات کو کریک کرنے کا طریقہ، اور اب میں آپ کو کچھ ٹپس اینڈ ٹرکس بتاؤں گی کہ کن ٹپس اینڈ ٹرکس پر عمل کر کے بچے کئی 45 تک تو پہنچ جاتے ہیں، لیکن ٹاپرز بچے جنہوں نے 50 میں سے 50 نمبر لینے کا ارادہ کیا ہوا ہے وہ کن چیزوں پر عمل کر کے اپنے 50 میں سے 50 نمبر پورے کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اسلامیات میں کئی بچے بہت ہی سے آسان سمجھتے ہیں، لیکن مارکس اس میں کئی بار 5 سے 6 بھی کٹ سکتے ہیں۔ سو آپ نے اس کا جو ہے نا طریقہ کار سمجھ لینا۔ آپ نے اپنی سب سے پہلے لکھائی کو بہت زیادہ نیٹ رکھنا ہے۔ اگر آپ کی لکھائی اچھی نہیں ہے تو اب لکھائی تو اس ٹائم ٹھیک ہو نہیں سکتی، تو سب سے پہلے آپ نے اپنی لکھائی کو نیٹ کر لینا ہے۔ کہیں پہ کٹنگ، اوور رائٹنگ ان سے بہت زیادہ اوائڈ کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ کی رائٹنگ اچھی نہیں ہے لیکن آپ نے نیٹ لکھا ہوگا تو ایگزامینر خود بخود اٹریکٹ ہوگا اور آپ کو مارکس دے گا۔ لیکن اگر آپ گند مچائیں گے اور کٹنگ اور اوور رائٹنگ کریں گے تو ایگزامینر آپ کے مارکس کاٹے گا، چاہے آپ نے ٹھیک ہی لکھا کیوں نہ ہو۔ تو یہ تھی ایک چھوٹی سی ٹپ
جس پر عمل کر کے آپ اپنے نمبر اچھے سے اچھے کر سکتے ہیں۔ دوسری بات، آپ نے لائننگ مکمل کرنی ہے، بہت زیادہ نیٹ لکھنا ہے، اور جو سوال کا آپ کے مطلب کہ پیپر میں آیا ہے اسی کا نمبر آپ نے اپنی آنسر شیٹ پر لکھنا ہے، نمبر اپنی طرف سے ایڈ نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھے، میں نے آپ کو آج اسلامیات کا مکمل اپنی گائیڈنس دی ہے، تو آپ نے اس پر عمل کرنا ہے، انشاءاللہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں تاکہ آپ کے دوستوں کی بھی مدد ہو سکے۔ اللہ حافظ۔